موضوع الدرس في أحكام العفو الذي تاب من القذف، سورة النور، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى: ولا يأتلي من الألية، وهي الحلف، أي لا يحلف، أولو الفضل منكم والطول والصدقة والإحسان والسعة الجدة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله أي لا تحلفوا ولا تزروا قراباتكم المساكين والمهاجرين. اس آیت کے اسباب نزول کے بارے میں یہ ہے کہ جب سیدہ عائشہ صدیقہ کے قصہ عفق کے اندر بعد مخلص مسلمان بھی بیچارے شریک ہو گئے، جیسے مستا تھا، حسان تھا، تو مستا کا سارا خرچہ حضرت ابو بکر دیتے تھے رضی اللہ عنہ. جب اس نے ان کی بیٹی کی تہمت میں شرکت کی تو انہوں نے قسم کھا لی کہ آج کے بعد میں اس کو کچھ بھی نہیں دوں گا. تو اللہ تبارک و تعالی نے حکم بھیجا: کیا کر رہے ہو؟ کیوں قسمیں کھا رہے ہو؟ کہ تم غریبوں پر خرچ نہیں کرو گے، مسکینوں کو نہیں دو گے، رشتہ داری بالکل ان قسموں کو چھوڑے اور ان کو دیں. تمہاری ذمہ داری ہے، جو کچھ تم کر رہے تھے اسی طرح کرو. تو اللہ پاک نے یہ حکم دیا کہ لا تحلفوا، قسم نہ کھاؤ کہ تم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، مہاجرین و مساکین کے ساتھ مدد نہیں کرو گے. وہذا فی غایۃ الترفق والعطف علی صلۃ الارحام. اور یہ آیت دلالت کرتی ہے کہ آدمی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ خصوصی مہربانی کرے، خصوصی لطف کرے، خصوصی احسان کرے. اگر ان سے کوئی زیادتی بھی ہو جائے تو درگزر کرے. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا وَمَّا تَقَدَّمَ مِنْهُمْ مِنَ الْأَسَاءَةِ وَالْأَذَى. ان سے جو تکلیف پہنچی ہے اس کو معاف کر دیں، درگزر کریں. وَهَذَا مِنْ حِلْمِهِ تَعَالَى وَكَرَمِهِ وَلُطْفِهِ بِخَلْقِهِ وَعَزْمِهِمْ لِأَنفُسِهِمْ. یہ اللہ کے حلم کی علامت ہے، اس کے کرم اور لطف کی علامت ہے کہ اپنے مخلوق پر اللہ کتنے مہربان ہیں، باوجود اس کے کہ وہ ظلم کرتے ہیں اپنے نفسوں پہ، اللہ پھر بھی ان کو معاف کرنے کے لیے تیار. وہاد یہ آیت نظر سے صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور یہ آیت حضرت صدیق کے بارے میں نازل ہوئی. ہین حلف ان لا ينفع مستعبن اساس بنافیت ابداً. ان نے قسم کھا لی تھی کہ آج کے بعد میں حضرت مستہ کو کوئی نفع نہیں پہنچاؤں گا. وجہ یہ تھی کہ وہ بھی اس نے بی بی عائشہ کے بارے میں باتیں کی تھیں. فلما انزل اللہ برات ام المؤمنین عائشہ. اب اللہ نے قرآن پاک میں ان کی برات بیان کی. وطابت نفوس المؤمن واستقرت. اور مومنوں کو دلی خوشی ہوئی اور ان کا ایمان استقرار ہوا. تاب اللہ علی من کان تکلم من المؤمنین فی ذلک. اور جن لوگوں نے، جو سچے مومن تھے، اور وہ بھی اس میں شریک ہوئے، ان نے توبہ کی تو اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما دی اور ان کو دنیا میں سزا ہو گئی، بس ان پر حد قائم کر دی گئی. شرع تبارک و تعالیٰ علی الفضل والمنہ بعطف صدیق علی قریبہ ونصیبہ. یہ ان کا رشتہ دار بھی تھا مستہ، جو ہے وہ مستہ ابن سنو کان ابن خالد صدیق.
حضرت صدیق کی خالہ کا بیٹا تھا، وقال مسکین اللہ مال لہو، مسکین تھا، غریب تھا، اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، اللہ ما ينفق علیہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صرف حضرت ابو بکر سارا خرچ برداشت کرتے تھے، وقال من المہاجرین فی سبیل اللہ، ہجرت کر کے بھی آیا تھا، وقد زلق زلقتا و فسلا، غلطی ہوئی لیکن تاب اللہ علیہ منہا والحد علیہا، اللہ نے توبہ قبول کر لی اور اس پر حد بھی قائم ہو گئی، وقان صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ معروفا بالمعروف، حضرت صدیق جو تھے بھلائی کے کاموں میں بڑے معروف تھے، لہ الفضل والایادی علی الاقارب والاجانب، وہ تو اپنے رشتہ دار اور اجنبی سب سے مہربانی کرتے تھے، فلما نزلت هذه الآية إلى قوله ألا تحبون أن يغفر الله لكم، کیا تم یہ پسند نہیں کرتے ہو کہ اللہ تمہارے گناہ معاف کر دے، فإن الجزاء من جنس العمل فكما تغفر الذنب من أذنب إليك يغفر الله لك، جیسے تم اگر کوئی غلطی کرے معاف کر دو گے تو اللہ بھی تمہیں معاف کر دیں گے، وكما تصفى يصفى، جیسے تم درگزر کرو گے اللہ بھی تمہارے گناہوں سے درگزر کریں گے، فعند ذلك قال صدیق بلا والله إنا نحب أن تغفر لنا يا ربنا، حضرت صدیق نے کہا مولا ہم محبوب رکھتے ہیں کہ ہم پر اپنا مہربانی فرمائیں، ثم رجع لي الى مستعمہ کان یسر من نفقتیں، اور آپ نے اس کے بعد حضرت مستعمہ کو پھر خرچہ دینا شروع فرما دیا، وقال والله لا انزعها منه ابدا، میں اب کبھی نہیں روکوں گا، فی مقابلۃ ما کان، قال والله لا انفع بنافعه ابدا، فلهذا كان الصديق هو الصديق رضي الله عنه، حضرت صدیق واقعی سچے تھے اور انہوں نے اپنی بیٹی کے غصے میں بات کہہ دی لیکن پھر بھی معاف کر دی، ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والاخره ولهم عذاب عظيم، يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون، يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين، هذا وعيد من الله تعالى، یہ ان لوگوں کے لیے عذاب کی وعید ہے جو نیک اور پاک عورتوں پہ تہمت لگاتے ہیں، خرج مخرج الغالب المؤمنات فأمهات المؤمنين اولى بالدخول في هذا من كل محسنة، یہ تو تمام مؤمنات کے لیے حکم ہے، اور بی بی عائشہ کا تو مقام سب سے زیادہ بلند ہے، ولا سيما الذي كان سبب نزول عائشة بنت الصديق رضي الله عنهما، وقد اجمع العلماء رحمهم الله كاتبة على من سبب بعد هذا ورماها بما رماها به بعد هذا الذي ذكر في هذا فإنه كافر لأنه معاند للقرآن، ابو فضل فرماتے ہیں کہ تمام علماء کا اس بات پہ اتفاق ہے کہ اللہ کے قرآن میں برات آنے کے بعد اگر آپ کوئی سیدہ عائشہ کو گالی دے یا تہمت لگائے اس کے کفر میں کوئی شک نہیں، متفق علیہ فتویٰ ہے اس کے کافر ہونے کا، چونکہ تو قرآن کا انکار کر رہا ہے، فبقیت الامہات المؤمنین قولا اسما انہن کہیا، اب بی بی عائشہ کے علاوہ جو باقی بی بی ہیں حضور کی تو راج قول یہی ہے کہ ان کو بھی جو تہمت لگائے گا وہ بھی کافر ہو جائے، وقوله تعالى وانه في الدنيا والاخره قول ان الذين يؤذون الله ورسوله وقد ذهب بعض العلماء خاصه بعائشه رضي الله تعالى عنها، بعض کہتے ہیں کہ نہیں یہ صرف بی بی عائشہ کے لیے خاص حکم ہے، فقال النبي هاتم الدنا ابو سعيد الاشج قال حضرت عبد الله بن هراش رفع من سعيد بن جبير بن باز ان الذين يرمون المحسنات الغافلات المؤمنات قال نزلت في عائشه خاصه وقد قال سعيد بن جبير المقاتل حيان وقد ذكر ابن عائشه قال حدثني احمد بن عبد الزبي حدثنا ابو عبد الله بن ابي سلمة نبينا عائشه رضي الله عنها قالت رمیتی مال میں بہی ہوا نہ غافلت المبلغنی بعد ذلك، بی بی فرماتی مجھ کو تہمت لگائی مجھے پتہ بھی نہیں تھا کہ کیا ہوا ہے کیا چل رہا ہے کیا کہہ رہے ہیں لوگ، چونکہ میرا تو خیال ہی نہیں تھا ادھر، فبین رسول اللہ جاس اندی الوحی علیہ قال کان اذا اوحی علیہ اخذہ کحیت السبات، جب وحی آتی تھی تو پتہ لگ جاتا تھا کہ حضور پہ جو ہے
اب وحی اتر رہی ہے، اور جیسے شہد کی مکھیوں کی بن بناٹ ایسی آواز بھی آتی تھی۔ فرماتے ہیں اس کے بعد آپ بیٹھے، آپ نے اپنی پیشانی کا پسینہ پوچھا، وقال یا عائشہ ابشری، فرمایا عائشہ تمہیں مبارک ہو، اللہ نے تیری برات بیان کر دی۔ قالت فقلت بحمد اللہ لا بحمدک، میں نے کہا اللہ کے نبی میں اللہ کا شکر کروں گا، آپ کا نہیں، آپ کی وجہ سے یہ نہیں، اس کا کرم ہے کہ میری برات آ گئی۔ فقال ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات اولئك مرضون مما يقولون مغفرة من كريم هكذا اورد الیسوی انه خاص بها۔ اس آیت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ حکم خاص نہیں تھا، وانما فی انا سبب النزول دون غیرها، البتہ سبب نزول بی بی عائشہ ہے لیکن حکم تو عام ہے نا۔ وَإِنْ كَانَ حُكْمُ يَعْمُهَا كَغَيْرِهَا وَلَهُ مُرَادِ بِنْ بَعْضِ مِنْ قَالَكَ قَوْلِي وَاللَّهُ أَعْلَمُ وقال الزاق جوزا اصل النبي دن المراد بی ازواج النبی خاصة دون غیرهم من النساء۔ اور بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ حکم حضور کی بیویوں کے لیے ہے، اگر ان کی شان میں کوئی گستاخی کرے گا تو وہ کافر ہو جائے گا۔ وقال لو فی بعض الملائن الذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات یعنی ازواج النبی سماهن اهل النفاق فاوجب اللہ اللعنت والغضب وباب سخط من اللہ، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے لعنت رکھی ہے، اللہ کا غضب ہے، اللہ کی ناراضگی ہے۔ فکان ذلک فی ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثم نزل بعد ذلك والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شهداء الى قولی فإن اللہ غفور رحیم انزل اللہ الجلد والتوبۃ فالتوبۃ تقبل والشهادۃ ترد۔ اس کے بعد اللہ نے حکم دیا کہ ان کو حد ماری جائے، تو حد تو ہر حال لگے گی لیکن ان کی شہادت قبول نہیں ہوگی، مردود شہادہ ہو جائیں گے۔ وقال مجری حد القاسم قاسم حسین قاسم حسین قلاب حوشم ان شیخ من بنی اسد باز قالا قال فصل سورۃ النور، تفسیر بیان کر رہے تھے، فلما تعالی هذه الايه ان الذين يرمون المحصنات الغافلات قال في شان عائشة وازواج النبي صلى الله عليه وسلم، آپ نے فرمایا بی بی عائشہ اور حضور کی باقی بیویوں کے بارے میں ہے، وہی مبہمت وليست لهم توبۃ، ان کی توبہ بھی قبول نہیں ہوگی۔ ثم قرا الذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء قولي الا الذين تابوا من بعد وسوا قال وجعل لها اولئك توبه ولم يجعل لمن قذف اولئك، ان کے لیے توبہ ہے لیکن جو قذف میں شریک ہوئے ان کے لیے کوئی توبہ نہیں۔ قال فهم بعض القوم ان يقوم اليه فيقبل راسه من الحسن ما فسر به سورة النور، ان نے بہتر تفسیر بیان کی تو انسان چاہتا تھا کہ ان کے چہرے پہ ان کے سر مبارک پہ بوسا دے۔ فقول مبہمت ای عامت فی تحریم قذف کل محسن، یہ حکم عام ہے جو بھی کسی نیک عورت پہ الزام لگائے گا اور اس کے لیے اللہ کی لعنت ہے دنیا اور آخرت میں۔ وہ کذا قال عبد الرحمن زید بن سمادہ فی عائشہ ومن صنع مثل هذا ایضا اليوم فی المسلمات بما قال ذلك ام فی ذلك، اب بھی اگر کوئی کسی مسلمان عورت کو تہمت لگائے تو یہ حکم اس کے لیے بھی ہے، لیکن سب کی سردار تو بی بی عائشہ ہیں۔ وقت قال ابن جریر عموم، ابن جریر مفسر بھی فرماتے ہیں کہ حکم عام ہے۔ ویازد عموم ما رواہ بن حدث احمد بن عبد الرحمن بن یقی واہ بن حدث امنی قالت سلمان بن سول بن زید ان ابی الغیث النبی حرائن سلم قال اتنبو سبع الموبقات، حضور نے فرمایا کہ سات گناہ ایسے ہیں جو بدلے کو برباد کرنے والے ہیں، ان سے بچو۔ اور وہ سات گناہ کون سے ہیں؟ پوچھا حضور سے، وہ ماہن یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا پہلا گناہ تو یہ ہے کہ شرک باللہ اللہ کے ساتھ شرک کرے، اور دوسرا یہ ہے وہ سحر جادو کرے، تیسرا یہ وہ قتل نفس اللتی حرم اللہ الا بالحق، کسی کو ناحق قتل کرے، وہ اکل ربا اور سود کھائے، وہ اکل مال الیتیم اور یتیموں کا مال کھائیں، وہ تولی یوم الزحف اور قتال کے وقت میں پیچھ دے کر بھاگے، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات اور نیک عورتوں پہ زنا کی تہمت لگائے۔ تو یہ ایسے گناہ ہیں جو بندے کو ہلاک کر دیتے ہیں، تو لہٰذا یہ حکم عام ہے۔ اخرجہ فی الصحیحین من حدیث سلیمان بن بلال بھی، وقال حافظ ابو القاسم الطبرانی حدثنا محمد بن عمر ابو خالد الطائی المہرمی
حدثني ابي ها وعدنا ابو شعيب الهراني حدثنا جدي احمد بن شعيب حدثني موسى بن عيون ليس ابي ساق عن صله بن زفر نزيفا عن النبي اسم قال قذف المحسنة يهدم عمل مئت سنت. اگر کوئی بندہ کسی نیک عورت کو ناحق تہمت لگائے تو اس کے 100 سال کے عمل برباد ہو جاتے ہیں. وقوله تبارک تعالی یوم تشهد علیہم السنتهم وایدیہم وارجلہم ما کانوا یعملون. قال ابن یادم حدثنا ابو سعید شج قال حدثنا ابو یحیٰ الرازی عن عمر بن ابی کہ متطرفا من حال عن سید بن باز قال انہم یعنی المشرکین اذا رأوا انہ لا یدخل الجنة الا اہل الصلاۃ. مشرکین نے دیکھا کہ سب جنت میں جا رہے ہیں, کوئی ہاں جو مومن ہیں وہ جا رہے ہیں, کہنا کہ اچھا آؤ ہم بھی انکار کر دیتے ہیں کہ ہم نے شرک نہیں کیا, تو شرک کے بغیر جو گناہ ہیں وہ تو اللہ بخش رہے ہیں, سب کو جنت میں بھیج رہے ہیں. فنحن تعال و تنجحد فیجحدون, وہ بھی آگے انکار کیا اللہ ہم نے تو شرک نہیں کیا آپ کے ساتھ. اذ فیختم اللہ حکم دے کہ ان کے منہ پر مہریں لگا دو, ان کے ہاتھ پاؤں سب گواہی دیں. فیختم اللہ فیضون اللہ, کوئی بات اب نہیں چھپا سکیں گے جب ان کے اپنے اعضاء اور جوارے گواہی دیں گے. ابن حاتم جی حدن قال اخبرنی عمر بن الحارث عن دراج عن ابي الهيثم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا كان يوم القيامه عرف الكافر بعمله ويجهد خاصم, کافر پہچانا جائے گا اپنے عمل کی وجہ سے, انکار کرے گا جھگڑا بھی کرے گا. فيقال له هؤلاء جيران يشهدون عليك, اس کو کہا جائے گا یہ تیرے ہمسائے ہیں یہ گواہی دیتے ہیں, وہ کہے گا نہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں. فيقال اهلك وعشيرتك, تیرے گھر والے تم پر گواہی دیتے گئے وہ بھی جھوٹ بولتے ہیں. فيقال احلفوا ويحلفون, اب وہ کہیں قسم اٹھاؤ گے, ہاں قسم اٹھائیں گے, اللہ حکم دیں گے کہ اب ان کی زبانیں بند کر دی جائیں. وتشهد علیہم ایدیہم وارجلہم, ان کے پاؤں ہاتھ سب گواہی دیں گے, پھر اللہ ان کو جہنم میں داخل کریں گے. وقال نبی حاتم ایدنا دن ابو شیبت ابراہیم عبداللہ بن شیبت الکوفی قال حدثنا من جابر الناس التمیمی قال ابو عامر الاصلی قال حدثنا سفیان بن المقدم عن فزیل بن عمرو الفقیمی عن الشعبی عن اسمار قال كنا عند المزاح حتى بدتنا واجده, ہم حضور کے پاس بیٹھے تھے کہ حضور ہنسے حتیٰ کہ آپ کے داڑھ مبارک جو تھی وہ بھی نظر آنے لگی. پھر آپ نے پوچھا جانتے ہو میں کیوں ہنس رہا ہوں, تدرون مما حضک, قلنا اللہ رسول اللہ قال من ذات عبد ربه يقول يا رب انصرني من الظلم تجرني من الظلم, ایک بندے کے جھگڑا ہوگا اللہ کے ساتھ کہے گا یا اللہ تم نے مجھے ظلم سے پناہ لی, فیقول بلا, فیقول لا عزیز علی یا شاہد اللہ بنفسی, کہے گا اللہ میاں دیکھیں اگر آپ نے مجھے ظلم سے معاف کیا ہے تو میں کسی کی گواہی قبول نہیں کروں گا ما سوائے اپنی ذات کے. فیقول کفا بنفسی کل یوم مارے گا شہید اللہ, اچھا تو پھر تمہارا نفس گواہی دے گا. قبل کرام رہے کہ شہودن وہ یختم الافی, اب اس کا منہ بند ہو جائے گا, وہ کال درکانی انتقی وطن تک وہ عمل ہی, اب اس کے آزا ہاتھ پاؤں سب گواہی دے رہے ہوں گے. ثم خلا بین گل بود لکن سحکن فان کن کن تو نازل, پھر اللہ حکم دیں گے اچھا اسی زبان کھول دو, آج اپنے بازو ہاتھوں کو کہو بدبختو تم نے تو مزے اٹھائے, تمہاری وجہ سے میں انکار کر, اب تم میرے خلاف گواہ بن گئے ہو. اس کے بعد جب فرماتے ہیں مفسر رحمت و قدر و مسلم نسائی جمیع نبی بکر نبی ندر نبی عبد اللہ حسین حسین سوری سم مقال رضا الواد رواد حسین سوری غیر اسجئی وہ حدیث غلی بن اللہ اعلم ہا قضا قال وقال قضا ابن آدم واللہ ان علیک لشہودا غیر متہمت من بدنک, اس نے کہا خود اللہ کی قسم ہے تیرے اپنے اعضاء تیرے خلاف گواہ ہوں گے. فرا کے وہ ہم خیال رکھ واتق اللہ, اللہ سے ڈر فی سرک وعلانیتک فانہ لا یخفی علیہ خافی, اللہ پہ کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. الظلمۃ عندہ الضوء, اگر اندھارا بھی ہو تو اللہ کے سامنے تو سب روشنی ہے. والسر عندہ علانیہ, اور جو کام تم چوری چوری کرو وہ بھی اس کے سامنے کھلا ہوا ہے. من ستا موت بلّہ بلّہ حسن بلی فل بلا کو اللہ بلّہ, کوشش کرو کہ اس حال میں مرو کہ تمہارا اللہ کے ساتھ حسن زن ہو. یوم فیم اللہ الدین الحق دین ہوں میں حساب حسن, اللہ پورا پورا حساب کریں گے. وکل ما فی القرآن دین ہوں, جہاں جہاں بھی قرآن میں دین کا لفظ آیا ہے اس سے مراد حساب ہے. وہ قضا کال غیر واحد,
ثم انك وكراذ الناس بالحق يعني الحق دينهم الحق على ان صفه لدينهم وقال مجاهد بالرفع دينهم على انه ذات الجلاله يعني الله کی صفت ہے وقال بعض السلف مصعب ابن قاب يوم يضيف الله دين الحق ويعلمون ان الله الحق المبين الله تبارك وتعالى کا ہر فیصلہ حق ہے واضح ہے وعده وعيده وحسابه وهو العدل اللہ کا وعدہ ہے یا وعید ہے یا حساب ہے سب عدل ہے اللہ پاک کسی پہ ظلم نہیں کریں گے واللہ اعلم.